ذہال مسکین مکن تغافل ذہال مسکین مکن تغافل دورائے نینا بنائے بتیاں کتاب ہجران کتاب تاب ہجران کتاب ہجران ندار میں جان نالی ہو کاہے لگائے چھتیاں تھوڑی توجہ رکھیں انشاءاللہ دل میں بات اترے گی حضرت خواجہ امیر خسرو فرماتے ہیں یکا یک از دل دو چشم جادو بسد فریبم ببرد تسکین کسے پڑی ہے جو جا سناوے ہمارے پی کو ہماری بتیاں کسے پڑی ہے جو جا سناوے چوشمہ سوزا چوزر رہ را ہمیشہ گریاں بڑی شکیاں پھر سنیں چوشمہ سوزا جو ذرہ حیران ہمیشہ گریاں ہمیشہ گریاں بائش قیام نہ نید نینا نہ انگ چینا ارے نہ آپ آوے نہ بھیجے بتیاں نہ آپ آوے نہ بھیجے بتیاں کے کعبِ ہجران ندار میں جاز رحمت کن نظر برحال زارم یا رسول اللہ گنبد خضرا اپنی آنکھوں میں رکھیں بس ایک سکتے کی عالم میں یہ نعت سنیں پوری توجہ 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 بس تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے یک نگاہ گاہ گاہ از تو پھیلے پنج تن